नाज़रीन, मैं हूं मलिक एजाज खोखर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इससे पहले मैंने स्कूते ढाके ऊपर जो है एक वीडियो बनाई है। अगर आपकी नज़र से गुजरी हो तो आप ज़रूर देखें और सर्च करके मेरे चैनल पे आप ज़रूर देखिएगा। मैंने उसके ऊपर बड़े ही अहम पॉइंट्स जो है वो रेज़ किए हैं और हकीकत से मबनी जो है वो बातें की हैं। अब आज की इस वीडियो के अंदर बहुत ही कम लोगों ने इस पर जो है वो कलम भी उठाई है और बहुत ही कम जो है लोगों ने इसके ऊपर जो है वो डिटेल्स या बयानात या जो है इसके बारे में बताया है। मैं आज आपके सामने लाया हूँ कि जब सर्च लाइट ऑपरेशन शुरू हुआ था 26 मार्च 1971 को, उसके बाद जो है वो अवामी लीग के रहनुमाओं ने क्या किया और उसके ऊपर क्या क्या मामलात हुए, और वो जो अबोरी हुकूमत वो इंडिया ने जो है वो बंदूकों की जो है साए के अंदर बनाई थी, मैं उसके बारे में आपके सामने जो है वो डिटेल्स लेके आया हूँ। 5 दिन के पैदल चलने के बाद और घोड़ों पर सफ़र करने के बाद 31 मार्च 1971 को अवामी लीग के रहनुमा ताजुद्दीन और अमीरुल इस्लाम जो है वो इंडियन सरहद के करीब जो है वो बैठे हुए थे और वो नंगे पांव थे। और उनका एक कासद जो है वो सरहद पार अपना राब्ता मुंतकिल करने के लिए जो है वो गया हुआ था और वो उसके इंतज़ार में वहाँ बैठे हुए थे। वो थोड़ी देर बाद ही शाम ढलते ही एक काफिला जो है वहाँ आया। वो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का एक काफिला था और जिसकी क़यादत कर रहे थे उस टाइम के BSF के जो अफसर थे, उनका नाम था गोलब। वो उसकी जो है कर रहे थे। ताजुद्दीन ने अवामी लीग के रहनुमाओं की एक जो फरिश्त थी, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के अफसर थे, उनको वो थमा दी। वो 30 और 31 मार्च 1971 की रात 12 बजे जो है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के जो डायरेक्टर उस टाइम के थे, उनका नाम था KF रुस्तम। उनसे जो है वो ताजुद्दीन की मुलाकात जो है हुई कलकत्ता के अंदर। वो दिल्ली से कलकत्ता जो है वो आए थे और मिस्टर रुस्तम ने अपनी किताब में ये कहा है कि ताजुद्दीन और अमीरुल इस्लाम को साथ लेकर वो आसाम हाउस में आए और उन्होंने अपना कुर्ता और जो पजामा था वो उन्होंने इन दोनों रहनुमाओं को दिया था। 1 अप्रैल 1971 को जो है एक पुराने से फौजी त्यारे में ताजुद्दीन और जो अमीरुल इस्लाम है, इनको दिल्ली लाया गया और दिल्ली में उस टाइम की जो कि प्राइम मिनिस्टर थी इंडिया की, इंदिरा गांधी, उनसे जो है इन दोनों रहनुमाओं की मुलाकात जो है वो करवाई गई। और इस मुलाकात के अंदर इंदिरा गांधी ने ताजुद्दीन और अमीरुल इस्लाम को कहा कि आप इस जलावतनी के अंदर कोई अबोरी हुकूमत का जो है वो क़याम आपको करना चाहिए। तो इसके ऊपर ताजुद्दीन ने कहा कि हुकूमत तो ऑलरेडी जो है मौजूद है। तो इसके ऊपर इंदिरा गांधी ने कहा कि उस हुकूमत को कोई नहीं मानता, आपको एक नई जो है अबोरी हुकूमत उसका क़याम करना होगा और ऐसी हुकूमत हो जिसको बैनुल अक़वामी मकबूलियत भी जो है वो उसका हासिल करना बहुत ज़रूरी है और बैनुल अक़वामी मीडिया के सामने जो है इसको हलफ उठाना होएगा उस अबूरी हुकूमत को। और वो मशरक़ी पाकिस्तान के उस इलाके में होनी चाहिए जहां आज़ादी पसंद जो है लोगों का जो है वो कंट्रोल होना चाहिए। ताजुद्दीन ने ये कहा हिचकिचाते हुए कि वो इस बारे में आपसे कहना चाहता था, लेकिन इस सिलसिले में हमें इंडिया का जो है वो मुकम्मल तावन दरकार है। इंदिरा गांधी ने फिर वहाँ उस टाइम के जो डायरेक्टर थे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स मिस्टर रुस्तम, उनको ये कहा कि ताजुद्दीन और अमीरुल इस्लाम और जो दीगरान जो भी अवामी लीग के रहनुमा हैं, आप उनकी मुकम्मल जो है मदद फराहम करें। दिल्ली में ताजुद्दीन ने एक तकरीब जो है वो रिकॉर्ड कराई और ये 11 अप्रैल 1971 को ये तकरीर जो है BSF की तरफ से आज़ादी बंगाली वायरलेस सेंटर है वहाँ से ये नशर की गई, जिसमें उसने कहा था कि ताजुद्दीन ने कि वो एक ताकतवर जो है फ़ौज का क़याम चाहते हैं।
تاج الدین کلکتہ واپس آ گئے اور عوامی لیگ کے جو باقی رہنما تھے ان کو کلکتہ کے ایک ہوٹل کے اندر ٹھہرایا گیا اور ان کی تعداد 50 تھی۔ بنگلہ دیشی جو عبوری سیٹ اپ اور عبوری حکومت قائم کی جا رہی تھی وہ صدارتی نظام کے تحت جو ہے ان کو منتخب کیا جا رہا تھا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مشرقی پاکستان کے اس جو عبوری حکومت ہے اس سلسلے میں جو ریاست قائم ہوگی اس کا نام کیا ہونا چاہیے، تو اس کے اوپر کچھ لوگوں نے اس کو تجویز کیا کہ یہ مشرقی بنگال ہونا چاہیے۔ پھر فائنلی ایک نام جو تاج الدین نے اس ٹائم دیا تھا کہ اس کا نام بنگلہ دیش ہونا چاہیے، اس پر یہ اتفاق ہو گیا، اور جو اس میں انہوں نے ملی نغمہ کا گیت جو ہے وہ سلیکٹ کیا تھا وہ ٹیگور کے گیت پر اتفاق ہو گیا تھا، جو کہ شیخ مجیب الرحمان کا بھی ایک فیورٹ جو ہے وہ گیت تھا۔ عوامی لیگ کے رہنماؤں نے اس کے بعد جو کیمپوں کا دورہ جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ شروع کر دیا، اور بی ایس ایف کے جو افسران تھے وہ اب وہ جگہ جو ہے وہ اس کے بارے میں انہوں نے ڈھونڈنا شروع کر دیا کہ یہ کس جگہ پر یہ عبوری جو ہے سیٹ اپ اس کو جو ہے وہ عبوری حکومت کے قیام کا جو سیٹ اپ ہے اس قائم کرنے کے لیے کون سی جگہ جو ہے وہ سلیکٹ کی جائے۔ تو کیونکہ آپریشن ہو رہا تھا سیکورٹی وجوہات کی بنا پر انہوں نے جو انڈین سرحد کے قریب ہی ایک جگہ جو ہے وہ سلیکٹ کی، اور بین الاقوامی میڈیا اور وزراء کو بھی وہاں آنے میں آسانی ہو۔ بی ایس ایف کے افسران نے تمام صحافیوں کو 17 اپریل 1971 کو جو ہے صبح 4 بجے کلکتہ کے ایک جو ہے پریس کلب کے اندر جو ہے جمع ہونے کے لیے کہا، اور اس کے بعد انہوں نے جو ہے وہ 60 جو کاریں ہیں ان کا انتظام کیا، اور وہ کاریں جو ہیں ان کو لے کر 11 بجے کے قریب جو ہے کہ آم کے باغ کے قریب جو ہے وہ لے گئے، اور وہاں جو ہے جب وہاں پہنچے تو صحافی جو ہے یہ دیکھ کے حیران رہ گئے کہ وہاں وہ یہ سوچ رہے تھے کہ یہی ایک وجہ ہے کہ یہ کیوں ایک پرسرار طریقے سے ہمیں اس جو ہے یہ جگہ پہ لے جایا گیا ہے، اور تو وہ یہ دیکھ کر حیران ہو گئے کہ وہاں اینٹی کرافٹ جو ہے وہ گن مشین بھی نصب تھی، اور جو انڈین ایئر فورس تھی وہ بھی اس جگہ کے اوپر فضائیہ جو ہے ان کی اوپر ان کے جہاز بھی جو ہے وہ چل رہے تھے، اور غیر ملکی صحافیوں نے یہ دیکھا کہ وہاں پر ایک مشرقی پاکستان کا ایک فوجی دستہ بھی جو ہے وہاں مشق کر رہا تھا، اور دوسری طرف جو ہے چند لوگ بنگلہ دیش کا وہ ایک ملی نغمے کی بھی جو ہے وہ ریہرسل کر رہے تھے۔ ایک عارضی لکڑیوں کا ایک چبوترا جو ہے وہاں تیار کیا گیا، اور اس کے اوپر تقریباً 8 کرسیاں جو ہیں وہ رکھی گئی تھی۔ سب سے پہلے جو ہے پروفیسر یوسف علی نے عہدے کا حلف لیا، اور اس کے بعد نذر الاسلام نے اور تاج الدین وغیرہ اور دیگر وزراء نے جو ہے وہ اس تقریب کے اندر حلف اٹھایا۔ بنگلہ دیش کا ترانہ جو ہے وہاں گایا گیا، اور قومی پرچم جو ہے وہ بھی وہاں لہرایا گیا، اور اس کے بعد پروفیسر یوسف علی نے اسٹیج سنبھالا اور جو اعلان آزادی ہے اس کو پڑھنا جو ہے وہ شروع کیا۔ جلاوطن میں کام کرنے والی اس عبوری حکومت کی طرف سے یہ پہلا جو ہے وہ اعلان تھا۔ اس جگہ کا نام جو ہے بدل کر جو ہے وہ مجیب نگر جو ہے وہ رکھ دیا گیا تھا۔ اس وقت تقریباً اس تقریب کے اندر 10,000 لوگوں نے جو ہے وہ شرکت کی تھی۔ انہوں نے با آواز بلند جو ہو کر ایک نعرہ لگایا تھا، جی بنگلہ کا نام بلند کیا تھا، اور وزراء کو جو ہے کلکتہ میں رہنے کے لیے مکانات بھی دیے گئے تھے۔ اس کے بعد بارڈر سیکورٹی فورس کے جو افسران ہیں انہوں نے نہ صرف یہاں تک مدد کی بنگلہ دیش کی اس حکومت بنانے کے لیے، بلکہ سفارتی طور پر بھی بڑی مدد کی، اور انہوں نے جو ہے پہلی جو سفارت خانہ تھا وہ کلکتہ میں جو ہے وہ کھولا، اور ان کے بینک اکاؤنٹس اور جو دوسرے غیر ملکی جو ہیں وہ ان کی جو ہے سفارت دوسرے ملکوں کے ساتھ سفارتکاری کے لیے بھی بڑی جو ہے کوشش کی تھی۔ ناظرین، یہ ایک شارٹ سی سٹوری ہے اس بنگلہ دیش کی پہلی عبوری حکومت کا جو میں آپ کے سامنے لے آیا ہوں۔ امید ہے یہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ناظرین، میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔